खुदावंद यीशु मसीह की गुर्बत पे गौर करेंगे कि खुदा ताला का बेटा इस रुबे ज़मीं पर आकर गरीब बन गया, उसने गुर्बत की ज़िंदगी अपनाई। आखिर क्यों? लफ्ज़ गुर्बत को इंग्लिश में पॉवर्टी कहा जाता है। गुर्बत भूख ऑफ फ्लास का नाम है। गुर्बत जब इंसान बीमार हो तो उसके पास दवा के पैसे ना हो, या इंसान की ऐसी माली हालत ना हो कि वो अपने अहले खाना का पेट भर सके, इसको गुर्बत कहते हैं। गरीब होना या जानबूझकर गरीब बन जाना ये बहुत मुश्किल बात है। अगर हम गरीबों के जज्बात की बात करें, आम तौर पर मुश्किल हालात का सामना करने से झगड़े होते हैं। गुर्बत की वजह से अक्सर लोग बेबसी, मायूसी और तन्हाई का शिकार हो जाते हैं। जब बुनियादी ज़रूरियात पूरी नहीं होती, जैसे खाना, तालीम और मेहनत की सहूलियात, तो उनके दिल में एक गहरी ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी में सुकून और इज़्ज़त हासिल करें। गरीब लोगों में अक्सर खुद एतमादी की कमी होती है और इन्हें लगता है कि मुआशरा इन्हें कम अहमियत देता है। ताहम इनके दिल में हमेशा एक उम्मीद भी होती है कि एक दिन उनके हालात बेहतर होंगे और वो अपनी मेहनत और जद्दोजहद से ज़िंदगी में बेहतरी ला सकेंगे। यीशु गरीब क्यों बन गया? इलाही मर्तबा होने के बावजूद यीशु ने गुर्बत और आजिज़ाना ज़िंदगी क्यों अपनाई? उसकी पैदाइश चरनी में हुई, उसकी परवरिश एक बढ़ई के घर में हुई, उसने अपनी तालीमात में आजी और गुर्बत को अहमियत दी, लोगों को बताया कि मादी दौलत नहीं बल्कि रूहानी दौलत ज़्यादा अहम है। यीशु का मकसद लोगों को आसमान की बादशाही की तरफ ले जाना था और उसने अपनी ज़िंदगी में साबित किया कि खुदा की नज़दीकी के लिए दुनियावी माल और दौलत ज़रूरी नहीं। जब हम गुर्बत के ताल्लुक से बाइबल मुकद्दस की तालीमात देखते हैं तो बाइबल मुकद्दस की तालीमात हमें और भी हैरान कर देती हैं और एक सवाल को उठाती हैं कि यीशु गरीब क्यों बन गया? उसको क्या ज़रूरत पेश आई कि वो गरीब बन गया? मिसाल 10 बाब की 4 आयत में लिखा है, जो ढीले हाथ से काम करता है कंगाल हो जाता है, लेकिन मेहनती का हाथ दौलतमंद बना देता है। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि सुस्त आदमी गुर्बत का शिकार हो जाता है, गरीब हो जाता है। गरीब हो जाने का एक सबब फजूल खर्ची भी है। मिसाल 21 बाब की 20 आयत में लिखा है, कीमती खजाना और तेल दानाओं के घर में है, लेकिन अहमक उनको उड़ा देता है। फजूल खर्ची करने वाला शख्स, उड़ाऊ शख्स, वो भी गरीब हो जाता है। तीसरा सबब, जब इंसान अपने वसाइल को ठीक तरीके से इस्तेमाल नहीं करता, उसकी नाकिस सोच भी उसको गरीब बना देती है और वो गुर्बत का शिकार हो जाता है। मत्ती 25 बाब में हम तोड़ों की तमसील पढ़ते हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने खुद सुनाई और सिखाई, और हम उसमें पढ़ते हैं कि जिसको एक तोड़ा मिला उसने उसे कोई कारोबार ना किया और उसको आखिर में शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा और उससे कुछ फ़ायदा ना उठा सका, तो उसके हालात बदतर हो गए लेकिन बेहतर ना हुए। बाइबल मुकद्दस एक सबब ये भी बताती है कि जब इंसान अय्याश हो जाता है, ऐशो इशरत पसंद हो जाता है, तो भी वो गरीब हो जाता है। मिसाल 21 बाब की 17 आयत, अय्याश कंगाल रहेगा, जो मैं और तेल का मुश्ताक है मालदार ना होगा। बाज़ औक़ात नाइंसाफ़ी और जुल्म के सबब से भी गरीबी बर्पा होती है, यानी बैरूनी ताकतों के सबब से भी जब नाइंसाफ़ी और जुल्म ज़ोर पकड़ता है। जैसे कि अपने वतन अजीज़ में हम देखते हैं कि बिल भेजे जा रहे हैं, गरीबों का कोई हाल नहीं है, मजदूर को दिहाड़ी मिलती है नहीं मिलती, हुकूमत को इससे कोई परवाह नहीं है। जब जहाँ पर जुल्म और नाइंसाफ़ी बढ़ते जाते हैं वहाँ पर भी गुर्बत बर्पा होती है। मिसाल 13 की 23 में लिखा है, कंगालों की खेती में बहुत खुराक होती है, पर ऐसे लोग भी हैं जो बेइंसाफी से बर्बाद हो जाते हैं। इस्तिस्ना 28 बाब के मुताबिक खुदा की नाफरमानी के सबब से भी ज़िंदगी में गुर्बत आती है। जब इंसान खुदा का नाफरमान हो जाता है तो वो गुर्बत का शिकार हो जाता है, उसकी ज़िंदगी से बरकत और खुशहाली जाती रहती है। गुर्बत के ताल्लुक से बाइबल मुकद्दस में से चंद एक असबाब को मैंने आपके सामने रखा है, लेकिन सवाल ये है कि इन सारे असबाब में कोई भी सबब ऐसा नहीं है जो खुदावंद यीशु मसीह पर लग सके कि यीशु मसीह इन असबाब में से किसी एक सबब के बाइस गरीब हुए हों। लेकिन यीशु मसीह गरीब क्यों हो गए? अंजील मुकद्दस में हमें खुदावंद यीशु मसीह के गरीब होने के बहुत सारे दलाइल मिलते हैं, हवाला जात मिलते हैं। 2 कुरिन्थियों 8 बाब की 9 आयत, क्योंकि तुम हमारे खुदावंद यीशु मसीह के फजल को जानते हो कि वो अगरचे दौलतमंद था मगर तुम्हारी खातिर गरीब बन गया, ताकि तुम उसकी गरीबी के सबब से दौलतमंद हो जाओ। मत्ती 8 बाब की 20 आयत, यीशु ने उससे कहा कि लोमड़ियों के भट्ट होते हैं
اور ہوا کے پرندوں کے گھونسلے، مگر ابن آدم کے لیے سر دھرنے کی بھی جگہ نہیں۔ فلپیوں 2 باب 5ویں آیت سے 8ویں آیات تک۔ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ اس نے اگرچہ خدا کی صورت پر تھا، خدا کے برابر ہونے کو قبضہ میں رکھنے کی چیز نہ سمجھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، یہاں تک فرمانبردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت بھی گوارا کی۔ ان دلائل سے پتہ چلتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے مالی طور پر شدید غربت کی حالت میں زندگی گزاری۔ اگر مزید دلائل کی بات کریں تو جب 5000 کو کھلانے کا وقت آیا تو خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ کچھ کرو، لیکن شاگردوں کے پاس روپیہ پیسہ نہیں تھا، مالی وسائل نہیں تھے، اور نہ ہی خداوند یسوع مسیح کے پاس تھے۔ الہی مدد کے ساتھ، الہی معجزے کے ساتھ انہیں روٹیاں اور مچھلیاں کھلائی گئیں۔ جب جزیہ دینے کا وقت آیا، اس وقت بھی الہی مدد کے تحت ایک مچھلی کے منہ سے یسوع مسیح کا جزیہ ادا کیا گیا۔ یسوع مسیح کا غریب ہونا الہی منصوبے کے تحت تھا۔ آسمانی باپ کو ایسا ہی پسند آیا۔ جب ہم یسایہ اس کا 53 باب پڑھتے ہیں تو وہاں پر بڑے واضح طور پر خداوند یسوع مسیح کی عاجزی اور حلیمی اور پست حالی کا ذکر کیا گیا ہے کہ وہ کس قدر ہمارے گناہوں کی خاطر پست کیا جائے گا۔ خداوند یسوع مسیح نے سادہ اور عاجز اور غریبانہ زندگی کا چناؤ کیا۔ خداوند یسوع مسیح نے غریبوں میں پیدا ہونا پسند کیا۔ یسوع مسیح نے غریبوں میں پیدا ہو کر غریبوں کی شان بڑھا دی۔ اگر خداوند یسوع مسیح کسی بادشاہ کے محل میں پیدا ہوتے یا کسی رئیس زادے کے گھر میں پیدا ہو جاتے تو پھر غریبوں کو کون داخل ہونے دیتا؟ غریب تو پھر مایوس رہ جاتے اور وہ یسوع مسیح تک نہ پہنچتے۔ امیر تو غریبوں تک جا سکتے ہیں، لیکن غریبوں کو ہر دفعہ اجازت نہیں ملتی۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے غریبوں میں پیدا ہونا پسند کیا، غریب خاندان میں پرورش پائی۔ جب پیدا ہوئے تو چرنی میں رکھے گئے، نہایت غربت کی حالت میں پیدا ہوئے، اور پھر ستارہ جو ہے دنیا کے بادشاہوں کو، مجوسیوں کو، جو سونا، مر اور لبان لے کر خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں آ گئے۔ ستارے نے امیروں کی رہنمائی غریبوں کی طرف کی، کیونکہ دنیا کا بادشاہ، آسمان اور زمین کا بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ غریبوں کے گھر میں پیدا ہوا، غریب حالت میں پیدا ہوا، اور غریبوں کی شان بڑھ گئی۔ خداوند یسوع مسیح نے غریبوں کی بہت زیادہ حوصلہ افزائی کی، امیروں سے سخت کلامی کی۔ یسوع نے کہا، امیر کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا اتنا مشکل ہے جتنا اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزرنا۔ پھر خداوند یسوع مسیح نے ایک امیر سے، ایک سوداگر سے کہا کہ اپنا سب کچھ بیچ کر تو میرے پیچھے ہو لے۔ خداوند یسوع مسیح کی سادگی اور فروتنی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ حقیقی دولت کا تعلق دنیاوی چیزوں سے نہیں، بلکہ خدا کے ساتھ تعلق اور دوسروں کی مدد میں ہے۔ اس کی خدمت کا مقصد لوگوں کو خدا کی محبت اور نجات کا پیغام دینا تھا۔ وہ غریب بن کر غریبوں میں رہا، رد کیے ہوئے لوگوں میں رہا، بے بس لوگوں میں رہا، مایوس لوگوں میں رہا، ان کی دعائیں سنی، ان کی باتیں سنی، ان کے درمیان معجزات کیے، ان کو تسلی دی۔ یسوع مسیح کے پاس موقع تھا کہ وہ اس دور کا بادشاہ بن جاتا، لیکن یسوع نے بادشاہ بننا پسند نہیں کیا۔ یسوع غریبوں میں اس لیے رہا تاکہ وہ امیر ہو جائیں، یسوع کی غریبی سے وہ امیر ہو جائیں۔ یسوع نے ان کو تعلیم دی اور بتھیرے ایمان لے کر آئے، اور وہ ایمان کی دولت میں امیر ہو گئے۔ بلکہ اس نے اپنے شاگردوں کو سکھایا، جو تم میں بڑا بننا چاہے وہ سب کا خادم بنے، سب کا غلام بنے۔ پھر خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو سکھایا کہ تم دولت اور خدا دونوں کی خدمت نہیں کر سکتے۔ یسوع مسیح نے اپنی دولت کو چھوڑ کر غریب بننا قبول کیا تاکہ ہم روحانی طور پر امیر ہو سکیں۔ یسوع کی زندگی کا ہر لمحہ ہمیں سکھاتا ہے کہ عظمت پیسے میں نہیں بلکہ عاجزی اور خدمت میں ہے۔ یسوع نے سادگی اور غربت کو اختیار کیا تاکہ وہ ہمیں خدا کی حقیقی دولت کی طرف لے جائے۔ یسوع کی غربت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ دنیاوی دولت عارضی ہے مگر خدا کی برکتیں ابدی ہیں۔ مسیح کی غربت ہمیں سکھاتی ہے کہ حقیقی سکون اور خوشی مادی چیزوں میں نہیں بلکہ خدا کے ساتھ تعلق میں ہے۔ یسوع نے اپنی ضرورتوں کی فکر نہیں کی بلکہ ہر لمحہ خدا پر بھروسہ کیا۔ یہی بھروسہ ہمیں کرنا چاہیے۔ یسوع نے غریب ہو کر ہماری زندگیوں کو مالا مال کیا اور ہمیں بھی اپنے
وسائل دوسروں کے ساتھ بانٹنے کا حکم دیا۔ یسوع کی غربت نے ہمیں خدا کی طرف سے ملنے والی عظیم دولت یعنی نجات کا دروازہ کھولا۔ دنیا کی دولت کی بجائے یسوع نے ہمیں خدا کی دولت یعنی محبت، ایمان اور عاجزی سکھائی۔ یسوع کی غربت ہماری زندگیوں کے لیے ایک مثال ہے کہ ہم سب کو چھوڑ کر یعنی ہم خدا میں بھرپور ہو سکتے ہیں۔